السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ حاجی خلیل آپ کو سلام کہہ رہا تھا اور کہا کہ پانی کی پوری ٹینکی آپ کی ہے۔ میں آپ اور حاجی خلیل کا ممنون ہوں۔ کچھ دیر اس ٹینکی کو یوں ہی چھوڑنا پڑے گا، میری بیوی کا بھائی آ رہا ہے، وہ خالی کر دے گا۔ سر آنکھوں پر، میں بعد میں لے جاؤں گا۔ نہیں بھائی، ایک کپ چائے پی کر جاؤ۔ امانتیں ہیں، پہنچانا بہت ضروری ہے۔ السلام علیکم۔ چلو تو پھر اللہ حافظ۔ خدا، یہ کتنا اچھا ثابت ہو رہا ہے۔ تھوڑا برداشت کریں، ہو سکتا ہے کہ ام سعید کی بات سچ ہو اور واقع ہو جائے۔ انشاءاللہ میری بیٹی، انشاءاللہ بہت اچھی ہوں، خدا تمہیں سلامت رکھے۔ کیا بات ہے لیلا، تم کچھ پریشان سی ہو؟
बात क्या है? नहीं, कोई बात नहीं। लैला, मुझसे छुपाने की कोशिश मत करो। पिछले 1 माह से मैं देख रही हूँ तुम कुछ परेशान सी रहती हो। आखिर बात क्या है? मैं समझ सकती हूँ बेटा, मुझे माफ कर दो। कुछ हद से ज्यादा तुम्हारे लिए बोझ बन गई हूँ। तुम और तुम्हारे शौहर इससे ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते। अल्लाह न करे, ये आप क्या कह रही हैं? मैं किसी और बात पर परेशान हूँ। तो फिर मुझे बता क्यों नहीं देती? ये सफर से ताल्लुक रखता है, मैं आपको बाद में बता दूंगी। चलो, मैं इसरार नहीं करती क्योंकि जानती हूँ तुम बहुत गहरी हो। मुझे पता है कि कुछ भी हो, लेकिन मेरे पूछने से तुम्हारे इरादे में कोई तब्दीली नहीं आने वाली। ये खासियत मुझ में कहाँ से आई? तुम्हारे अपने बाप से। अल्लाह उस पर रहम करे। प्यारी बेटी, फारिग वक्त में जाओ और दरख्त से कीनू तोड़ लो, इससे पहले कि वो खराब होकर गिर पड़े। और आते वक्त अपने दादा के घर को भी एक नजर देख लेना। इंशाअल्लाह अल्लाह तुमसे राजी हो मेरी जान। तुम्हें बहुत ज़हमत दे रही हूँ। रज़ा भाई, रज़ा भाई, क्या बात है? कोई तकलीफ हो रही है? क्यों, कोई मसला है क्या? नहीं तो, लेकिन तुम इस तरह चुपचाप बैठने वाले मुझे नहीं हो। पूरे रास्ते में तुम्हारे लतीफ़े पर हंसता रहा हूँ। अच्छा, तो तुम लतीफ़े सुनना चाहते हो? लतीफ़े मत सुनाओ यार, बस ये बताओ क्या सोच रहे हो? कुछ नहीं यार, नहीं कुछ तो है। कुछ ऐसे ही दिन थे कि मेरे वालिद ज़मीन में काश्त कर रहे थे और इसराइली पूरे इलाके पर गोलियों की बौछार कर उन जगहों को निशाना बनाने की। फिर क्या हुआ? रक्षा में वो देख रहे थे कि एक किसान अपनी खेती बड़े मसरूफ है और उसके बावजूद भी उन्होंने उसे निशाना बनाया और मेरे वालिद जमीन पर गिर पड़े। अल्लाह अकबर। वहाँ कोई नहीं था क्या? वो अकेले थे, उनका खून बहता रहा बहता रहा। जब हम उनकी तलाश में निकले तो मेरे वालिद शहीद हो चुके थे और जमीन उनके खून से रंगीन और उनकी मिट्टी में उसी जमीन की मिट्टी। डरो मत, हम हिजबुल्लाह वाले हैं। अगर आपको बुरा लगा हो तो हम माजरत ख्वाह हैं। पता तो चले आखिर तुम्हारी इस रोज रोज की बदतमीजी की वजह क्या है? बेवकूफ, तुम्हें अभी तक कुछ नहीं पता? नहीं, मुझे नहीं पता। तुम चाहते क्या हो? अगर अब भी नहीं जानते तो जाओ और जाकर अपनी बीवी से पूछो। लैला जैसी को मैंने पूरी जिंदगी में कहीं नहीं देखा। मैं उसे इतना तंग करूंगा कि उसका शौहर उसे तलाक देकर ही रहेगा। ठीक है, लेकिन इस सब का क्या फायदा जबकि इस लड़की ने तो अपने शौहर को जलील होते हुए देखा ही नहीं। बकवास मत करो, मैं उसे अपना करके ही रहूंगा। और अगर ना माने तो?
وہ ایسا نہیں کر سکتی. میں تو بس فلرٹ کر رہا ہوں. اگر اس نے نخرے دکھائے تو اس کے سامنے ہی اس کے شوہر کا سر پھوڑ دوں گا اور اسے زبردستی اٹھا دوں گا. حاجی کیا تم انہیں اچھی طرح سے جانتے ہو؟ 100%. یہ لیلا ہے، خالہ زہرا کی بیٹی. اس کی شادی اپنے کزن حسین کے ساتھ ہوئی ہے جو ورک شاپ میں کام کرتا ہے. اس کی ماں کینسر کی وجہ سے بیمار ہے اور اس کی حالت بھی اچھی نہیں ہے. اچھا یہ بتاؤ، کیا کوئی ان کا رشتہ دار اعلی کار تو نہیں ہے؟ نہیں، ان کا کوئی رشتہ دار اعلی کار نہیں. میری بہن آزادی کے ذائقے کو وہی محسوس کر سکتے ہیں جو حریت پسند ہو. ٹھیک ہے، لیکن دکھ کا بھی ایک ذائقہ ہے جسے وہ جانتا ہے جس میں ڈوب چکا ہو. آپ کے لہجے سے بھی لگتا ہے کہ آپ کی فیملی اسرائیلیوں کے مظالم سے پریشان ہے. ہمارے لیے بس یہی کافی ہے کہ ہم ایک بڑے جیل میں رہتے ہیں جہاں دکھوں اور غموں کا بسیرا ہے. ہمارے گاؤں میں ان جوانوں کو دکھ سہنا پڑتا ہے جو لہر آرمی کا حصہ نہیں بننا چاہتا. ہم اسی لیے تو یہاں آئے ہیں. اچھا، مجھے کچھ جلدی ہے. نہیں، بہت دیر ہو چکی، مجھے گھر جانا ہے. آرام سے بہن، ابھی ہماری باتیں ختم نہیں ہوئی. میرے شوہر اور ماں پریشان ہو جائیں گے اور ممکن ہے کہ گاؤں والے باتیں کرنے لگے. مجھے معاف کرنا، فیصلہ میرا نہیں حاجی کا ہے. وہ کہاں ہیں؟ میں ان سے بات کروں گی. بہن خیریت تو ہے؟ مجھ سے کیا چاہتی ہیں آپ؟ کیا آپ یہ پسند کریں گے کہ ایسا آپ کی بہن کے ساتھ کیا جائے؟ نہیں، بس جانے سے پہلے کچھ باتیں ضرور سن لیں. فرمائیں. ہم آپ اور آپ کے شوہر حسام کے بارے میں سب کچھ ہی جانتے ہیں. وہ ایک میکینیکل ورک شاپ میں کام کرتا ہے. اسی طرح آپ کی بیمار ماں، ہم ان کے بارے میں بھی سب کچھ جانتے ہیں. بس اگر آپ ہماری رازدار بنیں تو ہم شکر گزار ہوں گے. دوسری صورت میں آپ اپنے آپ کو اور اپنی فیملی کو مصیبت میں ڈالیں گی. خدا کی پناہ، میں اسے راز ہی رکھوں گی. حتیٰ اپنے شوہر اور ماں سے بھی. حتیٰ شوہر اور ماں سے بھی. قسم کھائیے. خدا کی قسم، میں آج کے بارے میں زبان تک نہ کھولوں گی. میں نے آپ کا یقین کیا. اب آپ جا سکتے ہیں. جی خالہ جان. یہ تو میری دوائی نہیں. نہیں، یہ آپ ہی کی ہے لیکن کمپنی مختلف ہے. مہربانی سے اسے واپس لے جاؤ، پہلی والی لے آؤ. خالہ جان یہ اس جیسی ہے. فرض کیجیے کہ آپ نے مجھے روٹی لینے بھیجا ہو. اب آپ کو اس سے کیا مطلب کہ کس تندور سے لے کر آؤں؟ بس روٹی اچھی ہونی چاہیے نا؟ نہیں، بس اچھی ہونی چاہیے. مطلب یہ کہ بس آپ اللہ پر بھروسہ رکھیے. ٹھیک ہے، بسم اللہ. اللہ شفا دے آپ کو. اللہ مدد کرے. یہ کتنے میں ملی حسام؟ پہلے والے کی ہی طرح. یہ بھی 2 لاکھ لیرہ میں. مجھے معاف کرنا بیٹا، میں کچھ زیادہ ہی تم لوگوں پر بوجھ بنی ہوئی ہوں. پلیز دوبارہ یہ مت کہیے گا. میں نے پریشان بھی تو بہت کیا ہے. کوئی بات نہیں، اللہ بہت دے گا. میں نے آج منیر بھائی کو کینیڈا خط لکھ کر ساری صورتحال بتا دی ہے. لیکن وہ جواب نہیں دے گا. نہیں، جواب دے گا. اس کے سفر کے لیے میں نے 2 ملین لیرہ دیے تھے. اس نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ پہلی ہی فرصت میں واپس کر دے گا. اللہ کرے وہ وعدہ وفا کرے. یہ بتاؤ حسام،
तुम अपना गुजारा कैसे कर रहे हो? अल्लाह किसी को उसके हाल पे नहीं छोड़ता। खबरदार, जो लहर वालों का आलायकार बने। नहीं, मुतमईन रहिए, मैं इसके बारे में सोच भी नहीं तुम पर वाजे कर दूं, शायद मैं किसी भी चीज को बर्दाश्त कर जाऊं, मगर खबरदार जो लहर के आलायकार बने। जी हाँ खाला, ये मेरा वादा है। जब वो मुझे टॉर्चर भी किया करते थे, मैंने तो तब भी ऐसा नहीं सोचा था। अब भला कैसे ये सोच सकता हूँ, जबकि उस वक्त आप लोग कुछ भी नहीं कर सके थे। अब जब मुझे होश आया तो मैंने खुद से कहा कि दुनिया में कोई चीज नहीं सिवाय इसके कि इंसान अपने आप को पाले। मैं 1000 बार मरना पसंद करूंगी, मगर इसराइली पैसों से इलाज हरगिज नहीं।